अस्सलाम वालेकुम। अरफात न्यूज के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद की एक इमाम बारगाह में होने वाले बम ब्लास्ट में तकरीबन 35 लोग शहीद हो गए थे और 170 के करीब जख्मी रिपोर्ट हुए हैं। तो शहर के अंदर सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया। मसाजिद इमाम बारगाहों की सिक्योरिटी में इजाफा हो गया है। पुलिस नफरी तैनात, तमाम दाखिली और खारजी रास्तों की नाकाबंदी कर दी गई है। इस इंसिडेंट के बाद धमाके के जिम्मेदारों का तयन करके उनको करार वाकई सजा देने की भी बातें हो रही हैं। शर्पसंदी और बदअमनी फैलाने वालों को किसी सूरत जो है वो माफ नहीं किया जाएगा। ये तमाम चीजें अपनी जगह पर हैं, लेकिन असल हकाइक क्या हैं? दहशतगर्दी के जो पे दर पे वाकयात हो रहे हैं, इन वाकयात के पसे पर्दा जो कहानी है उसकी तरफ जो है वो देखने की जरूरत है। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं जनाब राजा बशीर उस्मानी साहब, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। तो बहुत शुक्रिया उस्मानी साहब। तो आज हम आगाज करेंगे। उस्मानी साहब, ये कहिएगा कि ये जो इस वक्त खासतौर पे बलूचिस्तान में तमाम वाकयात हो रहे हैं, बलूचिस्तान के बाद जो है खैबर पख्तूनख्वा जो है वो दहशतगर्दी की सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है। फिर उसके साथ साथ जो पंजाब में भी इक्का दुक्का वाकयात हुए हैं, तो इन वाकयात के जो पसे पर्दा हकाइक हैं वो क्या हो सकते हैं? बहुत शुक्रिया सरफराज साहब। मैं ये समझता हूँ कि ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, बिल्कुल ओपन सीक्रेट है कि भारत ने जो हमारा मार्का हक हुआ, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग हुई, उसमें पाकिस्तान ने बहुत भरपूर भारत को जवाब दिया और भारत को बदतरीन शिकस्त का सामना हुआ, जिसके जख्म वो अभी तक चाट रहा है और उसे उसकी नींदें हराम हो चुकी हैं। भारत के जो वजीर आजम है मोदी, वो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि पागलपन की हद तक, जुनून की हद तक वो जो उसके खिताबात मैंने सुने, उनका जायजा लिया, तो वो जिस तरह कोई बंदा पागल हो जाता है और अपने होशो आवाज खो बैठता है और जो गुफ्तगू करता है उस पागलपन में, तो वो तरह तरह की पाकिस्तान को धमकियां भी देता है और कहता है कि हम इसका बदला लेंगे, हमारे साथ बड़ा पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने बड़ा जुल्म किया है। तो वो सारी कहानी और ये जो कड़ियां हैं अगर आप मिलाएं, तो इसके जो बलूचिस्तान के अंदर जो सूरत गुज़श्ता दिनों हुई है और फिर अभी जो कल का वाकया चल रहा है रावलपिंडी में, तो मैं ये समझता हूँ कि इसके बिल्कुल कोई इसमें दो टोक हम कह सकते हैं कि इसके पसे पर्दा भारत का पूरी तरह हाथ है। जो भी कुव्वतें हैं वो भारत एक अरसे से वाया अफगानिस्तान के रास्ते, अफगानिस्तान की सरजमीन वो इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए। और ये जो बलूचिस्तान के अंदर भी हो रहा है, इसमें पूरी तरह भारत इन्वॉल्व है। और कल का जो वाकया मैं समझता हूँ कि इसकी कड़ियां अगर मिलाई जाए तो इसके पीछे भी भारत का हाथ है। वो पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर कमजोर करने के लिए, पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा करने के लिए, पाकिस्तान के अवाम को खौफजदा करने के लिए वो इस तरह के अपने एजेंटों के जरिए और जर खरीद लोगों के जरिए वो इस तरह की कार्रवाई करवाता है, बम धमाके करवाता है, खुद के हमले करवाता है और आम शहरियों को निशाना बनाता है। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया का कोई कानून, आप जंग जो है वो सरेआम लड़ते हैं और फौजों के साथ जंग लड़ी जाती है, फौजों का मुकाबला किया जाता है और ना के मासूम शहरियों को, और वो भी इबादतों में। कोई दुनिया का कोई मजहब इस बात की इजाजत नहीं देता है कि ना आप गिरजाघरों के अंदर हमले करें, ना आप मंदिर के ऊपर हमला करें, ना आप मसाजिद और ना आप इमाम बारगाहों के को हिट करें, उनको निशाना बनाएं। तो ये कोई मजहब भी दुनिया का इजाजत इस बात की नहीं देता कि मासूम लोगों को, निहत्ते लोगों को, इबादत में मशहूर लोगों को आप निशाना बनाएं, उनको शहीद करें। तो मैं ये समझता हूँ कि दुनिया की बदतरीन ये दहशतगर्दी है, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है और इसके पीछे भारत का पूरी तरह हाथ है। अच्छा, ये अमेरिका का ने भी मजम्मत की है इसकी और उसने कहा है कि मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। फिर रूसी सदर पुतिन जो है उन्होंने सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को फोन किया है और इस वाक़े की मजम्मत की है। सऊदी अरब, ईरान, अफगानिस्तान, तुर्किया, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया ने भी इस पर अफसोस का इजहार किया है। तो ये एक इतना बड़ा सानिया हुआ है, एक इतना, मैं तो सानिया ही कहूंगा क्योंकि उसमें बहुत बड़ी तादाद जो है वो एक ही ब्लास्ट में शहीद हो गए और उसके साथ साथ जो है वो जख्मी जो हैं वो भी बहुत बड़ी तादाद में हैं, तकरीबन 180-200 के करीब वो जख्मी भी मौजूद हैं। तो अब दुनिया को इस बात का पता है, दुनिया ये जानती है कि ये एक कोई प्रॉक्सी है या इंडिया या दीगर कोई किसी दूसरे मुल्क की कार्रवाई है।
تو ایک کھلے عام جو ہے یہ سارے معاملات ہوتے ہوئے تو کیا اس پر عالمی دنیا وہ پاکستان کا ساتھ دے گی، یا عالمی دنیا جو ہے وہ تمام معاملات کو دیکھنے کے باوجود اس کے ساتھ تمام اسٹریٹجک معاملات بھی طے ہو رہے ہیں، بھارت کے ساتھ بڑے بڑے معاہدے بھی ہو رہے ہیں، تو اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں ٹھیک ہے جی، آپ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عالمی برادری کی طرف سے بالکل بروقت اس کی مذمت کی گئی ہے، جس پر میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت پاکستانی ہم اس عالمی برادری کا شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن صرف مذمت کی حد تک نہیں بلکہ اس مذمت سے تھوڑا سا آگے بڑھنا ہوگا امریکہ سمیت باقی ممالک کو بھی۔ اور بھارت جو کشمیر کے اندر جس طرح کا ظلم و ستم گزشتہ 2019 سے وہ بالکل کشمیریوں کا اس نے جینا تو برقرار رکھا ہے، وہاں پوری حریت قیادت اوپر سے دیواریں زندہ ہیں اور وہاں آئے روز لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے، اور اسی طرح وہ خود بھارت کے اندر وہ جتنی وہاں اقلیتیں ہیں ان کے حقوق پوری طرح سلب ہے، وہاں سکھوں کے خلاف جو بھارت اقدامات اٹھا رہا ہے، وہاں عیسائیوں کے خلاف، وہاں دل تو جو چھوٹی ذات کے لوگ ہیں ان کے ساتھ جس طرح کے بھارت کے متعصبانہ اقدامات ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت جو ہے نا ویسے بھی مودی ایک جنوبی وزیر اعظم ہے اور انتہا پسند وزیر اعظم ہے، جو RSS اور وہ جو ہندوتوا کے نظریے کو پروان چڑھانے کے لیے وہ اس طرح کی کاروائیاں کر رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب عالمی برادری کو صرف مذمت کیا تک نہیں بلکہ بھارت کے ساتھ دو ٹوک اس کو بات کرنی چاہیے، اس کے ساتھ تجارتی روابط ختم کرنا چاہیے، اس لیے کہ اس سے بڑی دہشت گردی کوئی نہیں ہو سکتی کہ وہ ایک پراکسی وار بلوچستان کے اندر جس طرح کے واقعات اس نے شروع کروائے ہیں، پاکستان کے اندر وہ ایک عرصے سے اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات کروا رہا ہے، اور خود سب سے بڑی دہشت گردی تو وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو تقریباً 10 لاکھ کا فوج ہے جو وہاں اس نے مسلط کی ہوئی ہے، اور ہر گھر کے اندر لوگ فوجی گھستے ہیں، تلاشی لیتے ہیں، نہتے لوگوں کو، بزرگوں کو، خواتین کو، بچوں کو وہ تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، اور وہاں بزور طاقت لوگوں کو یرغمال بنا رکھا ہے، جیلوں میں بند کر رکھا ہے پوری حریت کی عادت کو۔ صرف وہ ان کا جرم کیا ہے؟ وہ تو اپنا حق مانگتے ہیں، حق آزادی مانگتے ہیں، حق خود ارادی مانگتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اقوام متحدہ بھی اگر اس کے اندر کوئی جان ہے تو وہ اس کو آگے بڑھ کر اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کروانا چاہیے۔ خود امریکہ جو امن کی بات کرتا ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ امن کے علمبردار ہیں کہ وہ دنیا میں امن قائم کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھارت کے ساتھ جو کہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، جس کے اقدامات اور جس کی کاروائیاں بتا رہی ہیں کہ اس وقت دنیا کا نمبر 1 دہشت گرد وہ بھارت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو آگے بڑھ کر روکنا چاہیے، اور اس کے ان اقدامات کو نہ صرف مذمت بلکہ اس کے لیے اس کے باقاعدہ ایک واضح پیغام، دو ٹوک پیغام دینا چاہیے کہ بس یہ آپ کے لیے وارننگ ہے کہ آپ اس سے آگے نہ بڑھیں، ورنہ ظاہر پاکستان اچھا، ایک قوت ہے۔ پاکستان کی جو سیکورٹی فورسز ہیں انہوں نے بلوچستان میں جس طرح سے کاروائیاں کر کے ان کو ناخن چنے چبائے ہیں، اور خاص طور پہ BLA اور جو TTP ہے ان کو جس طرح سے ٹارگٹ کیا ہے، اس کے بعد اسلام آباد میں اس واقعے کا ہونا ایک دوسری جانب سے ایک پیغام دیا گیا ہے کہ ابھی ہم کہیں نہ کہیں موجود ضرور ہیں، لیکن یہ کہ بہت بڑی تعداد میں ان کے وہاں پہ دہشت گرد جو ہے بلوچستان میں وہ مارے جا چکے ہیں۔ جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے بالکل وہ بلوچستان کا بدلہ لینے کے لیے وہ پاکستان کے مختلف حصوں میں پھیل چکے ہیں۔ پاکستان کی سرزمین ایک ایسی جگہ موجود ہے جس کے پڑوس میں افغانستان کی بہت بڑی سرحد لگتی ہے، اور افغانستان کی سرحد کے ذریعے ماضی میں بھی اور ابھی بالکل یہ جتنے بھی دہشت گرد ہیں وہ یہاں گھستے ہیں، اس طرح کی کاروائیاں کرتے ہیں، افغانستان کے اندر ان کی ٹریننگ ہوتی ہے۔ یہ کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کو بھی چاہیے کہ وہ پاکستان کا احترام کریں، وہ افغانستان کے بھائیوں کو ایک طویل عرصہ پاکستان نے یہاں ان کو مہمان ٹھہرایا ہے، یہاں یہ آدمی بنتا تھا ایک مسلمان ملک کی حیثیت سے، پڑوسی کا حق بنتا ہے، مسلمان نہ بھی ہو تو دوسرے پڑوسی کے اوپر حقوق ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کی حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اگر طالبان کی حکومت ہے جو اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں، اسلام کو لے کر وہ چل رہے ہیں، تو انہیں اپنے پڑوسی کا خیال رکھنا چاہیے، نہ کہ وہ بھارت کے علاقار بن کر، بھارت کے ترجمان بن کر، بھارت کے نمائندے بن کر، بھارت کے مفادات کے لیے وہ پاکستان کو ٹارگٹ کریں، اور اس مہمان، اس ملک کو، اس میزبان کو جس نے ایک طویل عرصہ افغانستان کے بھائیوں کو پناہ دی، ان کی مہمان نوازی کی، اور اس کی وجہ سے خود پاکستان کتنا سفر ہوا ہے، اس کی معیشت کس قدر سفر ہوئی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کو بھی حالات و واقعات کا جائزہ لینا چاہیے، اور پاکستان کو ایک پڑوسی کی حیثیت سے، ایک مسلمان ملک کی حیثیت سے ٹریٹ کرنا چاہیے۔ تو یہ جو کاروائیاں ابھی ہو رہی ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ایجنسیاں، پاکستان کی فوج اور دفاعی ادارے وہ بالکل اس چیز سے آگاہ ہیں، وہ چوکس ہیں، اور پاکستان کی قوم بھی چھوٹی موٹی ساری کمزوریوں کے باوجود وہ بالکل متحد اور یکجان ہے، اور وہ ہر مشکل گھڑی میں اپنی افواج کے ساتھ ہے، اپنے دفاعی اداروں کے ساتھ ہے۔ یقیناً پاکستان کی پوری قوم، پاکستان کے ادارے ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہے، پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑی ہے، پاکستان کی تمام پولیس کے ساتھ
यहाँ के अवाम खड़े हैं, और चूंकि ये पुलिस है, फौज है, एफसी है, रेंजर्स है, ये हमारी ही हिफाजत के लिए है, ये हमें ही प्रोटेक्ट करते हैं, इसलिए जो है हमें इनका एहतराम करना चाहिए, हमें इनके लिए हर तरह के जो वसाइल हैं उनको बरोकार लाना चाहिए। तो आज आपने गुफ्तगू मुलाहिजा फरमाई बशीर उस्मानी साहब की, तो इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।